السلام علیکم دوستو، آپ سب لوگ کیسے ہو؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ جہاں بھی رہو خوش رہو آباد رہو۔ دوستو آج ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں ایک سلائی 2004 ماڈل جو بہت ہی اچھے اور خوبصورت کنڈیشن کا ہے۔ بائی فیملی یوز کے لیے رکھا تھا، ابھی ارجنٹ سیل کرنا چاہتا ہے، تو ویڈیو میں ہم آپ کو سب کچھ بتائیں گے جو بائی کا ڈیمانڈ ہے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے چھوٹی سی گزارش کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ دوستو یہ ایک سلائی 2004 ماڈل ہے جو اسلام آباد کا رجسٹر ہے، اور الاؤ ریم پہ دوستو گاڑی کا جو ٹائر ہے تقریباً 50 سے 60% اوکے ہے، باقی گاڑی میں جو ہے کوئی ڈینٹنگ پینٹنگ نہیں ہوا، بالکل صاف ستھری گاڑی ہے دوستو، کوئی میجر ایکسیڈنٹ گاڑی میں نہیں ہوا، اور گاڑی کا انجن جو ہے 100% اوکے ہے دوستو، کوئی مکینیکل ایشو نہیں ہے، بیٹری جو ہے بھائی نے نئے ڈالی ہے۔ باقی گاڑی فیملی یوز کے لیے رکھا تھا، صاف ستھری گاڑی ہے دوستو، اندر باہر سے کوئی اسکریچ وغیرہ نہیں ہے، گاڑی میں کوئی مکینیکل ایشو نہیں ہے دوستو، اندر سے جو ہے 99% جو ہے اوریجنل ہے، اور باہر سے جو ہے 70% جو ہے اوریجنل ہے، باقی 30% جو ہے شاور ہے دوستو۔ 2004 ماڈل ہے ایک سلائی کا جو بہت ہی اچھے کنڈیشن کا صاف ستھری گاڑی ہے دوستو، اور اے سی جو اس کا ہے بالکل فٹ ہے، آن ہے اس کا اے سی، ٹائر جو ہے تقریباً 60-70% اوکے ہے، بھائی بولتے ہیں 3 مہینے پہلے ہم نے ٹائر ڈالے ہیں دوستو۔ اور اسپیشل جو ہے اس کا الاؤ ریمپ ہے دوستو، انجن جو ہے بالکل اوکے 100% گارنٹی کے ساتھ ہے، ڈاکومنٹ جو ہے پورا کلیئر ہے، اسمارٹ کارڈ ہے دوستو، جو گاڑی کا اونر مالک ہے اسی کے نام پہ ہے گاڑی دوستو، پورا کلیئر ہے، کاغذات جو ہے پورا اوریجنل ہے 100% گارنٹی کے ساتھ ہے دوستو، اس میں بھی کوئی 2 نمبر یا کوئی 2 نمبر کاغذات اس میں نہیں ہیں۔ لوکیشن جو ہے سوابی ہے دوستو، سوابی میں جو ہے گاڑی کھڑی ہے ابھی، تو جس بھائی کو پسند ہے گاڑی خریدنا چاہتا ہے، بھائی کا جو کانٹیکٹ نمبر ہے وہ ہم مینشن کر دیں گے ڈسکرپشن میں، وہاں سے نمبر اٹھا کے آپ اس کے ساتھ جو ہے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں دوستو۔ فائل جو ہے گاڑی کا بالکل اوکے 100% گارنٹی کے ساتھ ہے دوستو، باقی سسپینشن گیئر اور انجن جو ہے بالکل اوکے ہے، اس میں بھی کوئی پرابلم نہیں ہے، کوئی مکینیکل ایشو نہیں ہے، ڈی وی ڈی سسٹم جو ہے، ساؤنڈ سسٹم، بیک کیمرہ اس میں انسٹال ہے دوستو، باقی ویڈیو میں آپ گاڑی دیکھ سکتے ہیں، گاڑی کا کنڈیشن جو ہے ویڈیو میں آپ کو نظر آ سکتی ہے، بالکل زبردست صاف ستھری گاڑی ہے دوستو، کوئی ایشو نہیں، کوئی مکینیکل پرابلم نہیں ہے۔ بائی کا جو ڈیمانڈ ہے وہ 13,50,000 بائی کا ڈیمانڈ ہے 2004 ماڈل ایک سلائی کا، باقی جو ہے یہ فائنل نہیں ہے، ڈسکاؤنٹ ہو سکتی ہے، اوپر نیچے پرائس ہو سکتی ہے، صاف ستھری گاڑی ہے دوستو، تو جس بھائی کو پسند ہے، خریدنا چاہتا ہے گاڑی کو، یا گاڑی کو دیکھنا چاہتا ہے، یا مزید معلومات حاصل کرنا چاہتا ہے، تو ڈسکرپشن میں جائیے، وہاں سے نمبر اٹھا کے بھائی کے ساتھ جو ہے ڈائریکٹلی آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں دوستو۔ لوکیشن سوابی کا ہے، رجسٹریشن جو گاڑی کا ہے وہ اسلام آباد کا ہے، باقی گاڑی میں کوئی ایشو نہیں، کوئی فالٹ نہیں، کوئی پرابلم نہیں ہے، ڈاکومنٹ بھی پورا کلیئر ہے دوستو، اور 13,50,000 بائک کا ڈیمانڈ ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے دوستو تو اس کو لائک کر دیجیے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے گاڑی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔